आज एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं खेती बाड़ी से लगे हैं तो आपको क्या कुछ काम करना रहता है, कितना जो आपके डॉक्यूमेंट्स बनने के चांस हैं और आपको क्या कितनी सैलरी मिलती, ठीक है। आपको क्या क्या जो चीज़ें यहाँ फेस करनी पड़ती हैं वो भी इसमें बताएंगे। कुछ ये बाग आप देख रहे हैं इसकी भी आपको बताएंगे इस बारे में, इसमें क्या काम करने पड़ते हैं आपको। चलिए वीडियो में बने रहिए। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास इंग्लिश रिगार्डिंग लीगल इन्फॉर्मेशन और कामकाज के बारे में भी जो वीडियो में डालता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। गर्मी है जो भाई बहुत ज़्यादा हो रही है यूरोप के अंदर भी अभी, इंडिया का और अपने जो इटली के अंदर, यूरोप के पूरे ही यूरोप के अंदर जो टेम्परेचर 1-2 ही का फ़र्क है, बाकी टेम्परेचर जो बराबर हो चुका है मेरे हिसाब से। अभी 4:30-5 बज रहे हैं, यहाँ का टेम्परेचर जो 34 तक पहुँच रहा है, और सॉरी अपने 34 तक है, यहाँ 32-33 चल रहा है। तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। बहुत ज़्यादा जो गर्मी यहाँ भी हो रही है, पसीने आप देख सकते हैं। चलिए ये है बाग है भाई, ठीक है। इनका फ्रूटों का बाग, अपने जो आड़ू बोलते हैं वो है, ठीक है। ऐसे कुछ आपको काम जो करने पड़ेंगे दिल्ली के अंदर यदि आते हैं पहली बार आप, तो ऐसे ही आपको काम मिलेंगे इनके अंदर। अभी जो पकने स्टार्ट हो जाएंगे, ये देख सकते हैं आप। इसके अंदर स्प्रे वगैरह भी करी थी। ये देखिए यहाँ से जो ट्रैक्टर नीचे से, छोटे ट्रैक्टर होते हैं जो नीचे से निकल जाते हैं। पहले जो काम होता है इनके अंदर, ये जैसे ये ख़राब पीस हैं, अभी इनकी छटाई चल रही थी, तो ख़राब जो पीस हैं इनकी छटाई की गई थी, ठीक। तो आप जैसे इटली के अंदर आते हैं, आने के बाद आप यदि एग्रीकल्चर के अंदर आते हैं तो ऐसे बाग के अंदर आपको काम करना पड़ सकता है, किसी डेयरी फार्म में काम करना पड़ सकता है, किसी खेत के अंदर आपको जो काम करना पड़ सकता है। तो काफ़ी चीज़ें होती हैं, हर तरीके के काम अलग अलग होते हैं। इसके अंदर जो ये बाग है, इसके अंदर ये आड़ू जो मैं बता रहा हूँ आपको, ये देखिए आप इसके जो बांध भी रखें ताकि ये जो पेड़ है फ्रूट की वेट की वजह से नीचे की तरफ झुके ना, इनकी टहनियाँ जो वो टूटे ना, ठीक है। तो अभी तो हैं ये कच्चे, तो ये पक जाएंगे अभी 10-15 दिन में। छटाई तो हो चुकी है इनकी। छटाई की बात करें तो जैसे मज़दूर अपने भाई आते काम करने के लिए, तो उनको एक दिन के जो है यदि 8 घंटे काम करते तो 40-45-50 यूरो तक जो उनकी सैलरी उन्हें मिल जाती है एक दिन की। तो रेट आप देख लेना कितनी क्या चल रही है, उस हिसाब से लगा लेना। नॉर्मल 4,500 रुपये 5,000 रुपये वो दिन के जो कमा लेते हैं। और अब बाद में इनके 10-15 दिन बाद में, महीने बाद में जो टूटने स्टार्ट हो जाएंगे, उसके अंदर भी जो है अच्छी खासी उनका काम मिलता है, तो अच्छी खासी इनकम उनकी जो होती है। तो ये ऐसा कुछ जो काम आपको इटली में यदि आप आते हैं तो स्टार्टिंग में आपको करना पड़ेगा। इसके अंदर जैसे परमानेंट जो लगे रहते हैं बंदे, जैसे बाग के अंदर एक तो परमानेंट लग जाते हैं काम के ऊपर, एक जाते हैं जैसे दिन की दिहाड़ियों के ऊपर, ठीक है। तो आप यदि परमानेंट लग जाते हैं तो रूम रहता है मालिक का, ठीक है। उसके अंदर रूम मालिक का हो जाता है। तो आपके नीचे से नीचे ये मान लो 100-150 रुपये जो दिहाड़ी है, 100-150 रुपये सॉरी जो किराया है वो आपका बच जाता है, लाइट बच जाती है आपकी, ठीक है। और खाना पीना जो वो तो अपना रहता ही है। मतलब लमसम ये मान लो कि आपके नहीं करते भी इंडिया के 15-20 हज़ार रुपये आराम से बच जाते हैं आपके, यदि आप किसी बाग में परमानेंट काम कर रहे तो फ्रूट मैंने भी चेक कर लिया, पक गए फ्रूट भाई, पूरे तो नहीं पके, कुछ कुछ पक गए, काफ़ी मीठे हैं। तो बात थी कि 1-2 दिन 10 दिन वाले काम से अच्छा कि आप परमानेंट काम ही रखें, क्योंकि आपका क्या कि जैसे आप खुला काम कर रहे हैं, आपका 1 दिन 10 दिन का जो काम है उसमें 1 आध दिन बीच में मालिक छुट्टी कर देता, संडे की कर दी आपकी, सैटरडे कर दिया, आप कर दिया, जो भी वो कर देते। फिर उसके बाद जैसे एक मालिक के काम आपके 10 दिन का,
ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کے ہو گیا کام ختم، دوسرے کا آپ کو جانا ہے، کبھی آپ کو کام ملے گا نہیں، دوسرا کام مل جائے گا تو 10 دن لگ جائے، 2 دن لگ جائے، 5 دن لگ جائے، تو وہ آپ روم کے اوپر ایسے ہی جو فری بیٹھے رہیں گے وہ آپ کے نقصان آپ سمجھ سکتے ہیں۔ نیچے سے نیچے آپ 4-5 ہزار روپے پکڑ کے چل رہے ہیں ایک دن کے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنے روپے کا آپ کا نقصان ہو سکتا ہے یدی آپ کو 2 دن یا 10 دن بھی کام نہ ملے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں، اور خاص کر کے جی فروٹ وغیرہ یہ کوئی 12 مہینے کا کام تو ہوتا نہیں، ان کے اندر سیزن سے ہی جو کام ہے وہ چلتا ہے، آپ کو پتہ ہے جیسے کہ، تو پرماننٹ کام پکڑنے کی کوشش کریں، فروٹ کا ہو یا پھر کوئی بھی فیکٹری ہو، ڈیری فارم ہو، کچھ بھی ہو، ٹھیک۔ کافی جو میرے دوست ہیں کافی فروٹوں میں لگے ہوئے، ٹھیک ہے، ان کے کام ہے فکس 8 گھنٹے ڈیوٹی ان کی، ٹھیک ہے۔ دوپہر میں اپنے روم کے اوپر آ جاتے، مالک نے روم دیا ہے، لائٹ دی ہے، سلنڈر وغیرہ سب کچھ دے رکھا ہے، کھانا پینا ان کا ہے، فروٹ کھاؤ کوئی دقت نہیں ان کے۔ تو پرماننٹ کام کی ہوڑ نہیں ہوتی بھائی، پرماننٹ جو بچت بھی دیتا اور آپ کے ایک دماغ میں ٹینشن نہیں رہتی کہ کتنے پیسے آپ کے بچیں گے، اب کے بار مہینے میں کیا رہے گا وہ رہے گا، یہ کچھ بھی ایسا نہیں رہتا، آپ کے فکس جو ہے پیسے جو آپ کے بچنے ہی بچنے، ٹھیک ہے۔ تو جو ہمارے دوست ہیں جو باغوں میں لگے ہوئے ہیں، فروٹوں کے باغ میں لگے ہوئے ہیں، تو ان کی سیلری میں آپ کو بتا دوں تو نیچے سے نیچے جو صرف چھٹائی وٹائی کا کام کرتے ہیں ان کی 1300 روپیہ مہینہ سیلری ہے، جس میں یہ میں نے 20-30 ہزار آپ کے جو الگ چھوڑ دی، یدی آپ کھلا کام کرتے تو اس کے الگ چھوڑ دی میں نے نا۔ اور جیسے جنہیں نالج ہے، جو کام کافی ٹائم سے جیسے سمے انہوں نے بتا رکھا ہے، ان کے بھائی 1400-1500 اوپر بھی ایسے ہے نا۔ تو یہ اپنے کام پر، اپنے ایکسپیرینس پر ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ تو چاہے کون سا بھی آپ کا جو کام ہو۔ تو بھائی اپنے جو ہے لگی ہوئی ہے پہاڑ میں آگ، گرمی جیسے بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ نیچے پانی کا ڈولا اس نے جو لٹکا رکھا ہے ہیلی کاپٹر میں، پہاڑ کے اندر اس سائڈ آگ لگی ہوئی ہے، اور 2 فائٹر جیٹ جو وہ لگے ہو، فائٹر جیٹ کہہ رہا ہوں بھائی، وہ پانی والے جہاز جو بجھانے کے لیے آگ کو، 2 یہ لگے ہوئے اپنے پہاڑ کے اس کی سائڈ، اس سائڈ تو ابھی نہیں لگی ہے، پچھلی سال اس سائڈ لگی تھی، اب کی بار جو اس کی دوسری سائڈ لگی ہوئی ہے۔ کافی جو گرمی کافی حد تک بڑھ رہی ہے بھائی، بہت زیادہ گرمی جو ہے اٹلی کے اندر ہو رہی ہے، ابھی انڈیا کے برابر ہی پہنچ گیا آپ یہ مان لو گرمی میں۔ تو ہم اپنی بات پر آتے ہیں دوبارہ سے، تو ایسا کچھ جو آپ کو کام کرنا پڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میری تو صلاح یہی ہے بھائی، آؤ، یا آپ اٹلی میں رہ رہے ہو، کافی ہیں جو کھلا کام کرتے ہیں، میرے حساب سے پرماننٹ کام پکڑو، آؤ گے تو پرماننٹ کام کرو، ٹھیک ہے۔ ایجنٹ سے اپنا جس مالک کے آ رہے ہو اسی مالک کے دن نئے آ رہے ہیں آپ، تو جس مالک کے آپ آ رہے ہیں اسی مالک کے کام کرنا آپ کو بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہی آپ کے ڈاکومنٹس بنوائے گا، وہی آپ کے کانٹیکٹ کرے گا، ٹھیک ہے۔ کانٹیکٹ کرنے کے بعد جو آپ کو پیسے دے گا، پاگا بستہ دے گا، انہیں سے جو آپ کے ڈاکومنٹس بنیں گے، ٹھیک۔ یدی آپ ایجنٹ کے تھرو آ بھی جاتے ہیں تو آپ یہی بات چیت کر کے آئیں کہ مجھے اسی مالک کے جانا جس سے میرے ڈاکومنٹس لگوائے ہیں، مجھے اسی کے کام کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ کام بھلے کیسا ہی ہو، ہارڈ ہو، کیسا بھی ہو، تو کام تو آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے، اور یہاں ایسا ہے نہیں کہ بھائی پوری گدھا مزدوری کروائیں گے آپ سے، کام جو ہوتا ہے وہ کروا لیں گے، 8 گھنٹے کروا لیں گے، 10 کروا لیں گے، 12 کروا لیں گے، ٹھیک ہے۔ ڈاکومنٹس کے بغیر کچھ نہیں ہے مگر، ٹھیک ہے، اس کے بغیر کوئی بھی بھائی کوئی آپشن نہیں ہے۔ ڈاکومنٹس آپ کے بن گئے تو آپ آ جائیں اٹلی کے، کام آپ کو کرنا ہی، مگر جہاں آپ کو 1000 ملیں گے ڈاکومنٹس ہوں گے آپ کو وہاں 1500 روپے اسی کام کے ملیں گے۔ لیکن یہ جو دیکھ رہے ہیں نا آپ سیکٹر بھائی، یہ سبھی کو کام دیتا ہے، جس کے پاس ڈاکومنٹس ہیں یا نہیں ہیں، سبھی کو کام دیتا ہے بھائی، خاص کر کے ناپولی سائڈ، آپ اس سائڈ یدی ڈاکومنٹس ہیں آپ کے پاس نہیں ہے تو بھی جو ہے کام آپ کو مل جاتا ہے،
تو میرے حساب سے کام فروٹوں کا جو خراب نہیں ہوتا بھائی. یہ دیکھیے آپ، یہ بھی پکنے والا ہے. اور یہاں بھی یہ والے بھی پک جائیں گے اب کچھ دن میں، ان کی توڑائی چلیں گی. تو کام ہے جو آپ پرماننٹ کریے بھائی. فروٹوں کا باغ میں نے آپ کو دکھا دیا، ایسا کچھ کر کے اپنا فروٹوں کے اندر کام ہوتا ہے. کافی لمبا ہے، پورے میں گھوم کے دکھا نہیں سکتا آپ کو. یہ میرے نزدیک ہی ہے، ٹھیک ہے. اس وجہ سے میں نے سوچا کہ آپ کو ایک ویڈیو بنا کے بتا دوں اس کے بارے میں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کرنا بھائی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر. جے شری رام.